अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आपके साथ मेज़बान आपका समर इकबाल हाज़िर खिदमत हूँ। ये इस वक्त हम मौजूद हैं ज़िला कचहरी में की तरफ हमने बड़ी सदा की कि उनकी ज़मानत ली जाए। तो इस वक्त की जो अदालत ने जो ऑर्डर किया है वो ये है कि जो फिज़िकल रिमांड है वो दे दिया है। कितने लोगों का दिया है? रऊफ़ हसन साहब समेत बाकी जितने 8 लोग थे उन 9 लोगों का फिज़िकल रिमांड जो है 2 दिन के लिए दे दिया गया है। और इसके साथ जो हमारी बहन थी अरूबा, उनको जुडिशल कर दिया है। आज क्योंकि ड्यूटी जज जो है वो यहाँ पर अवेलेबल थे, तो उन्होंने कहा कि मैं बेल जो है वो ले नहीं सकता, तो लिहाजा ये बेल जो है कल जो है वो फाइल होगी और कल के लिए हम वहाँ से गुजारिश करेंगे कि 2 डे नोटिस करके ये ज़मानत जो है वो ली जाए। अब तक की जो फिज़िकल रिमांड दिया गया है हमें समझ से बाहर है। देखें, सबसे पहले आपने देखना है कि फिज़िकल रिमांड लेने के लिए कोई जस्टिफिकेशन है आपके पास, कोई आपके पास ऐसी रीज़न है जिसकी बुनियाद के ऊपर आप क्लेम कर रहे हैं। तो जब दलाइल दिए गए तो एविडेंस के अंदर सिवाय वो कहते हैं ना कि मैं शह के अलावा उनके पास कोई चीज़ नहीं थी। एविडेंस ऑन रिकॉर्ड कोई ऐसा मटेरियल मौजूद नहीं था जिससे वो कह सकें कि जनाब ये जो है हम एविडेंस आपको दे रहे हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर हम फिज़िकल रिमांड जो है मांग रहे हैं। हमने फलानी चीज़ रिकवर करनी है, कोई बम रिकवर करना है, कोई रॉकेट लॉन्चर रिकवर करना है, कोई हेलीकॉप्टर रिकवर करना है, या कोई इन्होंने जो मुल्क लूटा है वो रिकवर करना है, या कलदम तंजीमों के साथ जो इनके ताल्लुकात जोड़ रहे हैं कि वो कोई चीज़ स्टेटमेंट निकालनी है, या कोई ऐसी एविडेंस लेकर जो है वो हमें मिली है जिसकी बुनियाद के ऊपर हम चाहते हैं कि फिज़िकल रिमांड दिया जाए। तो कोई ऐसी एविडेंस नहीं थी, सिवाय वो ये कह रहे थे जी कि बिल्कुल इनका रोल है, इन्होंने ट्वीट किया है, ये किया। ट्वीट भी नहीं दिखाए, कोई चीज़ नहीं दिखाई। और जो सेल की बात की जा रही थी कि वहाँ पर सेल बनाया गया और सेल को जनाब रऊफ़ हसन साहब हेड कर रहे हैं उस सेल को, और उसका कलदम तंजीमों के साथ ताल्लुक है, और यहाँ से मटेरियल अपलोड हो रहा है, अकाउंट बनाए गए हैं, अकाउंट के ऊपर फ़ौज के खिलाफ मवाद है, और ये सिर्फ और सिर्फ यहाँ से प्रोपेगेंडा करके पूरी मुल्क में, पूरी दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक में इनकी टीमें हैं, और ये तहरीक इंसाफ जो है बेसिकली एक दहशतगर्द जमात है। तो बेसिकली ये करना चाहते थे, लेकिन एविडेंस में अगर देखा जाए तो कोई ऐसी चीज़ उन्होंने नहीं पेश की। उसके बावजूद जज साहब जो पिछले थे उनका 3 दिन का देना, और आज ड्यूटी जज थे उनको 12, हमने ये एहसास दिलाने की कोशिश की कि खुदारा मुल्क में इंसाफ दिया जाए और इनका रिमांड बनता ही नहीं है, ये बेल वाला मामला और बेल दी जाए, लेकिन उन्होंने 2 दिन का दे दिया। मंजूता साहब, ये बताइएगा कि जब रिमांड पहले दिया जा रहा था तो क्या आपके वकीलों को नहीं कहना चाहिए था कि 3 दिन के रिमांड की बजाय 4 दिन का रिमांड दिया जाए? क्योंकि ये तो ड्यूटी जज हैं, 4 दिन का रिमांड होता तो वो ही जज होते। देखिए, 1 दिन का रिमांड नहीं बनता, और रिमांड जो है 4 दिन का हम कैसे सकते थे, क्योंकि हम तो रिमांड अपोज कर रहे थे, और उन्होंने फैसला जो है वो महफूज किया था और आकर फैसला सुनाया था कि 3 दिन का रिमांड दे दिया है। अगर अदालत में आकर जज साहब कहते कि 3 दिन का दिया जाए या 4 दिन का, तो डेफिनेटली फिर उसमें हम ऑप्शन ये रखते कि 2 दिन का दिया जाए, हम क्यों 4 दिन का कहते। तो ये सूरत हाल हुई है। मजीद ऐड करेंगी, हमारी बहन खड़ी है। या 4 दिन का रिमांड लेते आप लोग, तो आज इतवार वाले दिन मैंने उसके ऊपर आपको बता दिया है। हमारी बहन है सिमाबियत है, बड़ी तमाम वर्कर्स के लिए रात दिन भागती हैं, करती हैं, और साबका नॉर्थ पंजाब की सदर भी हैं और बड़ी एक्टिव हैं, और इंशाल्लाह अब MNA भी दोनों हमारे साथ खड़ी। आप MNA की लिस्ट में भी हैं, MNA पार्लियामेंट की मजबूत आवाज़ बनने जा रही हैं आप PTI की तरफ से, क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए जी, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि हम पिछले 1.5 साल से जो है ना ये पी काटने को लगे हुए हैं। ये तमाम कुर्बानियाँ, ये तकालीफ जो हमारे वर्कर्स जो है वो दे रहे हैं, या हमारी लीडरशिप दे रही है, या जिस तरह से अब इन्होंने हमारे जो है सोशल मीडिया के बच्चों को उठाना शुरू कर दिया है, ख़वातीन को उठाना शुरू कर दिया है, कि पाकिस्तान की तारीख़ में कहीं आपको ये चीज़ नहीं मिलती कि जितनी फस्तायत, बर्बरियत और जबर जो है वो इस दौर में हो रहा है। हम सिर्फ इतना कहना चाहते हैं कि आपको अगर लगता है कि हम कहीं गलत हैं, अगर आपको लगता है कि हमने कोई जुर्म किया है, तो उस जुर्म को साबित कीजिए। पिछले 1.5 साल में आप हमारे किसी लीडरशिप पे, आप हमारे किसी वर्कर का एक जुर्म साबित नहीं कर सकें, लेकिन उसके बावजूद आए रोज़ आप कभी हमारे सेक्रेटेरिएट को जो है जाके तबाह करते हैं, वहाँ पे क्रैक डाउन करते हैं, वहाँ से उठाते आप किसको हैं? आप उठाते हैं जो हमारा चाय बना रहा है बंदा, जो हमारा जो कुकिंग कर रहा है वहाँ पे, जो हमारा क्लरिकल स्टाफ है, जो हमारा जो है कोई माली है, उसको उठा के आप लेके जा रहे हैं। उनसे आप निकालना क्या चाहते हैं? इतने दिनों में आपको जो आपने भी नहीं से क्वेश्चन किया जी कि उनका फिजिकल रिमांड
مجھے بتائیں اگر آپ نے کسی سے کچھ نکالنا ہے نا, اگر آپ کو کسی سے کچھ ملتا ہے تو وہ آپ کو پہلے دن بھی مل سکتا ہے, لیکن آج اگر اتنے دن گزر جانے کے باوجود آپ کو کسی سے کوئی چیز نہیں مل رہی تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس کوئی ایسی چیز موجود ہی نہیں ہے جس کا الزام آپ ان پہ لگانا چاہ رہے ہیں. میڈم یہ بتائیے گا کہ ایک جماعت کو تو احتجاج بھی کرنے دیا جا رہا ہے اور دھرنے بھی دے رہے ہیں, وہ ڈی چوک میں بھی پہنچے ہیں, اور پی ٹی آئی کو روکا جا رہا ہے, کیا آپ سمجھتی نہیں ہیں کہ یہ دوہرا قانون ہے؟ اور جی دوہرا قانون جو ہے وہ قیدی نمبر 804 اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے, صرف اور کسی کے لیے نہیں ہے. یہاں پر جماعت اسلامی کو لایا جاتا ہے, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے, یہاں پر ٹی ایل پی کو لایا جاتا ہے, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے, ہمارے سامنے ان کو کھانے پہنچائے جا رہے ہیں, ان کو پانی پہنچایا جا رہا ہے, سب کچھ کیا جا رہا ہے. لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف صرف ایک چھوٹا سا پروٹیسٹ کرنے کے لیے نکلتی ہے یا ریلی نکالتی ہے تو اس میں لوگوں پر ایف آئی آر کر کے ان کو اندر کر دیا جاتا ہے. ہم نے کل اپنے ورکرز کو چھڑوایا جو پرسوں ہم نے پروٹیسٹ کیا. کیا ہماری ریلی یا پروٹیسٹ نے جو ہے کوئی جو ہے ملک کو جو ہے بند کر دیا تھا کہیں پہ؟ کیا کہیں جو ہے ان کے کسی بہت سیکرٹ, جس طرح سے نہیں میں باقی کے کوئی سیکرٹ دستاویزات تھے جو ہم وہاں پہ جو ہے وہ لہرانے لگے تھے کہ ان کو یہ پرابلم ہوئی ہے اور انہوں نے ہمارے ورکرز کے ساتھ زیادتی کی ہے؟ لیکن بات یہ کہ اگر آپ نے ملک کو آگے لے کے چلنا ہے نا, اگر آپ نے معیشت کو درست کرنا ہے, اگر آپ نے ملک میں استحکام لانا ہے تو قیدی نمبر 804 سے معافی مانگے جا کے, کیونکہ قیدی نمبر 804 کے ساتھ, ان کی مسز کے ساتھ, جو ان کے اسیران ہیں ان کے ساتھ جو آپ نے زیادتیاں کی ہیں وہ زیادتیاں یہ قوم کبھی معاف نہیں کرے گی. تھینک یو سر. تھینک یو. خان کا چھوٹا پیکٹ ہے, بڑا دھماکہ ہے وہ. جی حسن. جی ابھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی یہ جو فسطیت کا بازار گرم ہے یہ آخر رکے گا کہاں؟ دیکھیں بات یہ ہے جی کہ رک تو جانا چاہیے, کیونکہ میرے خیال میں اسی ملک کے سب شہری ہیں, ٹھیک ہے, یہ ملک اسی ملک کا حصہ ہیں سب, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو, چاہے وہ باقی ادارے ہوں, چاہے وہ آپ کی جوڈیشری ہے, چاہے وہ آپ کی عوام ہے, چاہے عمران خان ہے, چاہے پی ایم ایل این ہے, پیپلز پارٹی ہے, پاکستان تحریک ہے, کوئی بھی ہے, سب جو ہے ملک کا حصہ ہیں, اسی قوم کے ہیں. تو میرے خیال میں اب ہم سب لوگوں کو جو ہے نا وہ اس ملک کی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے اور اس ملک کے استحکام کے لیے آگے بڑھنا چاہیے. یہ جو ذاتی انائیں ہیں نا ان کو ختم کر دینا چاہیے, کیونکہ میرے خیال میں جس ذاتی انا کا نشانہ جو عمران خان کو بنایا جا رہا ہے, قیدی نمبر 804 کو, یا جو ہے پبلک کو بنایا جا رہا ہے, وہ لوگ جو عمران خان کے سپورٹرز ہیں, جو عمران خان کے ووٹرز ہیں, ان کو اگر وہ کیا جا رہا ہے تو اس کا مطلب تو یہ ہوا نا کہ آپ عمران خان سے خوف زدہ ہیں, ٹھیک ہے, آپ قیدی نمبر 804 اور ان کی اس سے خوف زدہ ہیں. باقی اگر آپ ہر ایک کو پروٹیسٹ کرنے دیتے ہیں, ریلیز کرنے دیتے ہیں, ہر کوئی جو ہے وہ جو دل چاہے کر سکتا ہے, تو میرے خیال میں اس کا اختیار جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی ہے, کیونکہ وہ بھی اسی جماعت, اسی ملک کے لوگ ہیں, اور 25 کروڑ عوام میں سے جو سب سے بڑی جماعت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جماعت ہے, جس کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے. تو اب جو ہے یہ فسطائیت کا عالم ختم ہونا چاہیے, کیونکہ آپ کو یہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ عمران خان سے معافی مانگے بغیر یہ ملک آگے نہیں چل سکتا. آخری میرا ایک سوال ہے جو بڑا ضروری ہے, میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو ہو رہا ہے, جو کچھ یہ لوگ کر رہے ہیں, اس کا جو نقصان ہے وہ, چلے خان صاحب تو جیل میں ہیں, پی ٹی آئی کے کارکنان جو ہیں وہ آپ کہہ سکتے ہیں ظلم اور تشدد برداشت کر رہے ہیں, لیکن معیشت پاکستان کی گر رہی ہے, اس سے عام آدمی ٹارچر ہو رہا ہے, بالکل ایگزیکٹلی, روحانی طور پر ٹارچر ہو رہا ہے, ایگزیکٹلی, قانون سے اس کا اعتماد عدل سے اٹھ رہا ہے, ایگزیکٹلی, اور پاکستان میں معیشت کی کمر ٹوٹ گئی ہے. بالکل, آپ دیکھیں بجلی کے بل, بالکل ایسا ہی ہے جی. بنا کے نعیم صاحب بھی آئے ہیں پی ٹی آئی کے کارکنان کو اپنی طرف کھینچنے کے لیے, تو اس پر آپ کیا کہیں گے کہ ان کو, چلے خان صاحب کو تو جو آپ نے سزا دے رہے ہیں, قوم کو کس جرم میں آپ سزا دے رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے نا, وہ کہتے ہیں نا کہ حق و انصاف اور عدل کے لیے نا آپ کو قربانیاں بھی دینی پڑتی ہیں, آپ کو کھڑے بھی ہونا پڑتا ہے. آج جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے نا تو قوم کا یہ فرض بنتا ہے اور یہ حق ہے اس وقت کہ ہم سب کو نکلنا ہوگا اس مہنگائی کے خلاف, ہم سب کو نکلنا ہوگا اس عدل اور جو ہے یہ جو جرم ہو رہا ہے, یہ جو بے انصافی ہو رہی ہے اس کے خلاف. جب تک عوام کھڑی نہیں ہوگی, یہ یاد رکھیے کہ آپ ظلم کا خاتمہ کبھی نہیں کر سکتے. انقلاب تبھی آتے ہیں کہ جب قوم کھڑی ہوتی ہے, قوم یکجا ہوتی ہے, اور جب قوم فیصلہ کر لیتی ہے تو ریاستیں جو ہیں وہ گر جاتی ہیں. ریاستیں قوم کے آگے کھڑی نہیں ہو سکتی, اس بات کو یاد رکھیے گا, کیونکہ عدل و انصاف, آئین, ہر چیز جو ہے وہ کس کے اس میں ماتحت ہے, اقوام کے. تو اگر اقوام کھڑی ہو جائیں تو پھر آپ کو عدل و انصاف بھی ملتا ہے, اور پھر آپ کی معیشت جو ہے وہ بھی مستحکم ہوتی ہے, جب قوم مل کر یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو کھڑا کرنا ہے. تھینک یو. Thank you, Hassan.